ذلك جعلناكم أمة وسطا ہم امت وسط ہیں. یہ جو میں الفاظ کہہ رہا ہوں ہم کسی مرحلہ پر کسی غیر کی طرف جھک نہیں سکتے کہ ہم سنی ہیں. ہم کسی مرحلہ پر پیرِ طریقت قائدِ ملت حضرت پیر سید حسین شاہ صاحب زیر مجدور دیگر علماء ذی وقار بزرگوں دوستوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل رات کو عمران چودھری صاحب نے مجھے فون کیا اور آج کی نشست کا بتایا تو ان کی گفتگو میں میں کوئی گنجائش نکال رہا تھا اپنے جملوں میں کہ میں بچ سکوں, لیکن جب انہوں نے حضرت قبلہ پیر صاحب کو فون دیا تو میں نا نہیں کر سکا. آپ جانتے ہیں کہ میں میرا ایک پیشہ ہے اور اس میں میں مصروف ہوں, لیکن جب پیر صاحب نے سلام کیا اور مجھے حکم دیا تو نا کی تو گنجائش نہیں رہی. اصل میں پیر صاحب کے ساتھ ہمارے یقیناً بزرگوں کے بھی تعلقات ہیں اور ایسے گہرے تعلقات ہیں جس کی میں ڈیٹیل ابھی بیان نہیں سمجھتا, وقت کا تقاضا ہے, لیکن ان کے تعلقات کے علاوہ ہمارے اپنے پیر صاحب کے ساتھ ایک بچپن سے تعلقات ہیں اور ان کی بنا پہ پچھلوں کے تعلق کی بنا پہ میں یہاں آج حاضر خدمت آیا. بلکہ میں حساب لگا رہا تھا, حساب میں میں کمزور ہوں لیکن حساب لگا رہا تھا تقریباً 33 سال سے یہاں اس بارگاہ میں حاضری کا شرف مل رہا ہے. بلکہ پیر صاحب کو یاد ہوگا کہ جب میں 3-4 سال کی عمر میں تھا تو نمب لین پرانی مسجد میں آیا تو مجھے یہ تقریر کا بڑا شوق اس دور میں ہوتا تھا, تو جہاں جاتے تو والد گرامی موقع دیتے, یہ پرانے بزرگ علماء حضرت علامہ قمر الزمان آدمی صاحب بھی جانتے ہیں, تو وہ موقع دیتے تھے ایک یعنی ان کا طریقہ کار تھا, تو مجھے پتہ تھا جب ان کی تقریر ہو جائے گی یا شروع ہو جائے گی مجھے موقع نہیں ملنا. تو اس وقت قرص تھا تو پیر صاحب نے ان کو دعوت دی, مجھے یقین تھا کہ اب مجھے ٹائم نہیں ملے گا. ان کے خطبے کے درمیان ہی میں نے ان کی یہاں کے ٹانگ پکڑ لی اور میں نے مولانا بوستان قادری صاحب کو, وہ اسٹیج سیکٹری تھے, میں نے کہا انہوں نے مجھے ٹائم نہیں دیا. تو پھر پیر صاحب نے بڑی کرم نوازی شفقت, مجھے وہ بھی دور یاد ہے, آپ نے اشارہ فرمایا والد گرامی نے اپنا خطبہ بند کر دیا, آپ نے مان لیا تو پہلے تقریر. تو وہ بھی دور تھا, پیر صاحب کی محبتیں تھیں, آپ کی محبت کی وجہ سے میں آج یہاں حاضر آیا. جہاں تک آج کی تقریب کا تعلق ہے معزز سامعین, جس دور سے ملت اسلامیہ گزر رہی ہے آپ کے سامنے ہی ہے علماء نے گفتگو تو پہلے تقریر, تو وہ بھی دور تھا, پیر صاحب کی محبتیں تھیں, آپ کی محبت کی وجہ سے میں آج یہاں حاضر آیا. جہاں تک آج کی تقریب کا تعلق ہے معزز سامعین, جس دور سے ملت اسلامیہ گزر رہی ہے آپ کے سامنے ہی ہے علماء نے گفتگو کی ہے. میں دنیا میں جہاں جاتا ہوں مجھ سے یہ لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ کا اس مسئلے میں کیا موقف ہے, اور میرا اس معاملے میں ایک بڑا سمپل جواب ہوتا ہے کہ جو ہمارے مشائخ نے ہمارے لیے لکھ دیا ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے. اگر اس چیز پہ ہم پابند ہو جائیں, اس کو سمجھ جائیں, تو ہم بہت سی مشکلات سے بچ سکتے ہیں. اب اگر کسی مسئلے پہ جس کو ہم ایک شخصیت پہ پوری امت مسلمہ اتفاق کرتی ہے کہ ہم کسی شخص کو مجدد مان لیں, اعلیٰ حضرت کی شخصیت ایسی ہے, اگر انہوں نے کسی مسئلے پہ لکھ دیا ہے تو ہمیں اس عبارت پہ اتفاق کر لینا چاہیے, نہ یہ کہ اب ہم اس مزید ہیڈ ایک میں پڑھیں کہ پتہ نہیں کیا لکھا کیسے لکھا. اور جن الفاظ کا تعین انہوں نے استعمال فرمایا, یقیناً ایک عام وکیل اپنی عبارت لکھنے سے پہلے اس کو 10 دفعہ دوڑاتا ہے تاکہ اس میں کوئی آئندہ آنے والی نسل میں یا آئندہ آنے والی صورتحال میں گرفت نہ ہو. تو یقیناً ہمارے مجدد دین ملت نے جو عبارات ہمارے لیے لکھی ہیں وہ ہمارے لیے کافی ہیں. کاش کہ ہم اس چیز کو سمجھ لیں تاکہ ہم ان کی بنیاد پہ ہم دور حاضرہ کے مزید مسائل پہ توجہ کر سکیں.
آج اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں صاحبزادہ فضل کریم صاحب سے آپ کے گوش گزار کچھ باتیں کرنا چاہ ایک بات کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ اس ملک میں رہنے والے جو حضرات ہیں ان کو بہت سی ایسی ضروریات ہیں جس کا مذاکرہ یا جس کا جس کی توجہ جو صاحب اقتدار لوگ ہیں وہ ان کی بالکل نہیں ہے اس طرف. اس کی میں ایک آدھ مثال عرض کر کے, اور کیونکہ آپ کی اب یہ پوزیشن ہے کہ آپ اس معاملے میں ہیلپ کر سکتے ہیں, تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اس معاملے میں ضرور مزید رہنمائی فرمائیں اور مزید مدد فرمائیں. مثال کے طور پہ اس ملک کا قانون یہ کہتا ہے کہ اگر یہاں آپ نکاح دو گواہوں کے روبرو آپ منعقد کریں تو ہم اس نکاح کو نہیں مانیں گے, کیونکہ وہ نکاح جو ہے ہمارے قانونی تقاضوں کو پورا نہیں کرتا. وہی نکاح وہی طرز عمل اگر آپ پاکستان میں آپ اپنائیں گے تو کیونکہ حکومت پاکستان اس نکاح کو تسلیم کرتی ہے انٹرنیشنل لا کے تحت, میرج ایکٹ 1941 کے تحت ہم اس نکاح کو تسلیم کریں گے. یہ تو بڑا آسان مسئلہ ہے. پرابلم آتی ہے جب طلاق کی باری آئے. اب یہاں اگر ایک شخص طلاق دیتا ہے اپنی بیوی کو, بے شک وہ بائنہ دے یا رجی دے جیسی بھی دے, اس ملک کا قانون اس کو تسلیم نہیں کرتا. اور بے شک اگر وہی طلاق پاکستان کا قانون اس کو ایکسیپٹ کر لے, حکومت برطانیہ اس طلاق کو ایکسیپٹ نہیں کرتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ سیکشن 46 فیملی لا ایکٹ 1996 میں انہوں نے کچھ تقاضے لکھے ہیں, وہ تقاضے پورے نہیں ہوتے. میرا کچھ سال پہلے ایک کیس ایسے ہوا کہ ایک آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق کے بائنہ لکھ دی. میں پاکستان گیا کیونکہ وہ کیس ایسا تھا, تو میں تقریباً 4.5 گھنٹے ایک جج کے سامنے یہ بحث کرتا رہا کہ آپ صرف یہ لکھ دیں کہ یہ طلاق جو ہے یہ عذرو شرع, یہ ٹھیک ہے, یہ واقعہ پذیر ہو چکی ہے یہ طلاق. تو وہ مجھے بار بار کہے کہ ہمارے قانون کے مطابق یہ مؤثر نہیں ہے, یہ ہمارے قانون کے مطابق مؤثر نہیں ہے. 5.5 گھنٹے کی گفتگو کے بعد پھر بھی اس نے میری بات نہ مانی, حالانکہ بات بڑی سادہ تھی. عذرو شرع طلاق تو واقع ہو چکی تھی, منشا صرف یہ تھی کہ وہ اس کو کریڈٹ کر دیتا تاکہ حکومت برطانیہ بھی اس کو کریڈٹ کر دے, لیکن اس نے میری کوئی نہیں مانی. وہ اتفاق سے میرا جنرل ایک دوست تھا, میں ڈنر پہ اس پہ اس کے ساتھ تھا, میں نے اس کو کہا یار یہ کس قسم کے تمہارے سکھ لوگ ہیں, میں شریعت کی بات کر رہا ہوں, وہ اپنے قانون کی. پاکستان تو بنا ہی شریعت کے لیے تھا, اور اگر شریعت کو یہ فوقیت نہیں دی جا رہی تو پروسیجر ہی اتنا حاوی. تو بہرحال اس نے وہ بعد میں جج کو بلایا, اس نے کہا اس پہ دستخط کر دو, یہ تو حال ہے وہاں کا. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ملک پاکستان کے قوانین ہیں یقیناً ان کی لائلٹی جو ہے وہ شریعت مطہرہ کے ساتھ ہے, اور ضرورت اس امر کی ہے کہ جو امر جس امر کو شریعت کہہ دے کہ یہ ایسے ہے, اس کو پاکستانی حکومت کو اس کے مطابق کرنا چاہیے. بالخصوص طلاق کے زمن میں اس کے نتیجے میں بہت سی ایسی پریشانی ہمارے یہاں لوگ ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اور بالخصوص جو آج کل جو لوگ نکاح کرتے ہیں اور رجسٹری نہیں کرتے, اور اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر نکاح کریں گے تو یہاں کی حکومت اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی, تو وہ سالوں سال نکاح میں رہتے ہیں اور جو زوجین کے حقوق ہیں اس ملک کے اندر ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا. اگر نکاح اور طلاق پاکستان کی حکومت اپنی فورن آفس کے ذریعے اس کو ایکسیپٹ کر لے, ایک ڈھانچہ بنا لے, تو یقیناً برطانیہ میں صرف نہیں بلکہ یورپ اور امریکہ میں, ویسٹ میں جتنے بھی رہنے والے مسلمان ہیں ان کے لیے ایک بڑا اچھا پلیٹ فارم بن جائے گا تاکہ وہ اس سے مدد کر سکتے. اور میں سمجھتا ہوں پاکستان ہی ایک ایسا ملک ہے جس میں یہ قدم اٹھ سکتا ہے. یقیناً انڈیا میں ایک بہت بڑی صلاحیت پائی جاتی ہے کہ انڈین حکومت نے اسلامک لاس کو نافذ کرنے میں ایک بڑا اچھا ڈھانچہ دیا ہوا ہے, لیکن یہ قدم پرو ایکٹیو قدم ہے, میں سمجھتا ہوں یہ حکومت پاکستان ہی کر سکتی ہے. اور اگر صاحبزاد صاحب اس معاملے میں معاملت فرمائے, اللہ ان کے مشن کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. سبحان اللہ والحمد لله.